بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کی قدر. اگر زندگی میں محبوب سے اقرار محبت کرنا ہو تو کلمہ پڑھو، اگر زندگی میں محبوب سے باتیں کرنی ہو تو نماز قائم کرو، اگر زندگی میں محبوب کے لیے کھانا پینا چھوڑنا ہے تو روزہ رکھو، اگر زندگی میں محبوب کے لیے مال خرچ کرنا ہے تو زکوٰۃ دو، اگر زندگی میں محبوب کے گھر کے چکر لگانے ہو تو حج کرو، اگر زندگی میں محبوب پر جان لٹانی ہو تو جہاد کرو. قرآن میں آیا ہے، وہ لوگوں نے اللہ کی قدر ہی نہ کی جیسے کہ اس کی قدر کرنے کا حق ہے. اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.